बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं देसी टीवी यूएसए। अब तक की खबरों के साथ मैं हूं सुमेरा सलीम। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा था, बेनज़ीर पाक व हिंद की तारीख में बेनज़ीर ही बन जाएगी। फिर दुनिया ने देखा कि ये बहादुर खातून तारीख में अपना नाम अमर कर गई। साबिक़ वज़ीर आज़म और पीपल्स पार्टी के साबिक़ चेयरपर्सन शहीद बेनज़ीर भुट्टो का यौम शहादत आज मनाया जा रहा है। इसी हवाले से देखते हैं दानिश मलिक की ये रिपोर्ट। कल भी भुट्टो जिंदा था, आज भी भुट्टो जिंदा है। ये धरती आपको पुकार रही है, मुझे पुकार रही है, और इसलिए मैं इस तारीखी लियाकत बाग में आई हूँ। दुख्तरे मशरिक और आलमी इस्लाम की पहली खातून वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद को आज हमसे बिछड़े 15 साल बीत गए। 2 मरतबा पाकिस्तान की वज़ीर आज़म रहने वाली वाहिद खातून बेनज़ीर भुट्टो को 27 दिसंबर 2007 को रावलपिंडी में शहीद कर दिया गया था। मोहतरमा को बदतरीन आमरियतों का सामना रहा, जलावतनी के दुख भी झेले, लेकिन जमहूरी जिद्दोजहद से पीछे नहीं हटी। दुख्तरे मशरिक का लक़ब पाने वाली बेनज़ीर भुट्टो, जिन्हें आलमे इस्लाम में पहली खातून सरबराह होने का एजाज़ भी हासिल है, ये बुलंद हौसला खातून पाकिस्तान की 2 बार वज़ीर आज़म भी रही। बेनज़ीर भुट्टो 21 जून 1953 को कराची में पैदा हुई। मोहतरमा बेनज़ीर ने अपनी ज़िंदगी में बहुत से नशेबो फराज देखे। पीपल्स पार्टी के बानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने दोनों बेटों के बजाय लाडली बेटी को अपना सियासी जानशीन करार दिया, और फिर वक्त ने इस फैसले को दुरुस्त साबित भी किया। ज़ियाउल हक ने मुल्क में मार्शल लॉ लगाया तो बेनज़ीर भुट्टो बैरूने मुल्क रहकर जमहूरियत के लिए जिद्दोजहद करती रही। अप्रैल 1986 में पाकिस्तान वापस आईं तो अवाम ने बेमिसाल इस्तकबाल किया। 1988 के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी की कामयाबी के बाद बेनज़ीर भुट्टो मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म मुंतखब हुई। अपनी हुकूमत का तख्ता उल्टने के बाद उनको जलावतनी का सामना करना पड़ा। उन्होंने जब पाकिस्तान वापसी का ऐलान किया, जान का खतरा होने के बावजूद 18 अक्टूबर 2007 को कराची पहुंची, जहां उनके इस्तकबाली जलूस पर धमाकों में सैकड़ों अफराद जाँ बहक और जख्मी हुए। शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जलसे करके हुकूमत को अवामी ख्वाहिशात का आईना दिखाया। इस दौरान बेनज़ीर भुट्टो को बार बार खतरात की निशानदेही की जाती रही, लेकिन वो खुद को आवाम से दूर ना रख सकी। 27 दिसंबर 2007 को रावलपिंडी के लियाकत बाग में जलसे से वापसी पर उन पर जानलेवा हमला हुआ, जिसका निशाना बनकर कौम की महबूब लीडर हमेशा के लिए उनसे जुदा हो गई। उन्हें लाड़काना के घड़ी खुदा बख्श में वालिद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और भाइयों मुर्तज़ा भुट्टो और शाहनवाज भुट्टो के पहलू में सपुर्दे खाक कर दिया गया। कल भी भुट्टो जिंदा था, आज भी भुट्टो जिंदा है। ये धरती आपको पुकार रही है, मुझे पुकार रही है, और इसलिए मैं इस तारीखी लियाकत बाग में आई हूँ।
چیئرمین اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے والدہ کی 15ویں برسی پر جاری پیغام میں کہا ہے کہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو اپنے دور سے بہت آگے کا ادراک رکھنے والی کرشماتی لیڈر تھی۔ اپنے پیغام میں بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ہم ہر روز بے نظیر بھٹو کے ویژن سے رہنمائی حاصل کرتے ہیں۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو جیسے کرشماتی لیڈر صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں۔ وہ اپنے دور سے بہت آگے کا ادراک رکھنے والی کرشماتی لیڈر تھی۔ انہوں نے ہمیشہ نفرت نہ کرنا اور دوسروں کو معاف کرنا سکھایا۔ انہوں نے کہا کہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو پاکستان میں جمہوری جدوجہد کی معمار تھی۔ وہ پسماندہ طبقات و اقلیتوں کے حقوق کی محافظ اور خواتین کی ترقی اور خود مختاری کی عملی جدوجہد کی علمبردار تھی۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو وفاق کی مضبوط علامت تھی۔ پاک بھارت آبی تنازع کے معاملے پر انڈس واٹر کمیشن نے ایک بار پھر بھارت کو خط لکھ دیا۔ ذرائع کے مطابق انڈس واٹر کمیشن نے اپنے خط میں پکل جھیل اور کیرو پاور پروجیکٹ کے متعلق اعتراضات پر جواب مانگا ہے۔ پکل جھیل ڈیم اور کیرو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ مقبوضہ کشمیر میں دریائے چناب پر تعمیر ہے۔ ان پروجیکٹ سے دریائے چناب میں پانی کا بہاؤ کم ہو جائے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پکل جھیل سے 1000 میگا واٹ اور کیرو پاور پروجیکٹ کی پیداواری صلاحیت 624 میگا واٹ ہے۔ ذرائع کے مطابق پاک بھارت آبی مذاکرات میں یہ دونوں منصوبے سر فہرست ہوں گے۔ بھارت نے گزشتہ اجلاس میں تحفظات دور کرانے کی بھی یقین دہانی کرائی تھی۔ رواں مالی سال کے 5 مہینوں کے دوران بجٹ کی صرف 2 مدتوں یعنی قرضوں پر سود کی ادائیگی اور دفاع پر 2.2 ٹریلین روپے خرچ ہو گئے، جو وفاقی حکومت کی کل خالص آمدنی سے بھی زیادہ ہے۔ وزارت خزانہ کے ذرائع نے بتایا کہ رواں مالی سال جولائی تا نومبر کے دوران وفاقی حکومت پر واجب 50 ٹریلین روپے کی قرضوں پر سود کی لاگت میں 83% تک تشویشناک اضافہ ہوا۔ وزارت خزانہ نے تقریباً 1.7 ٹریلین روپے قرضوں پر سود کی مد میں ادا کیا۔ یہ رقم گزشتہ سال کے مقابلے میں 763 ارب روپے سے زائد ہے۔ اس طرح ریٹائرڈ فوجیوں کی پینشن اور مسلح افواج کے ترقیاتی پروگرام کے اخراجات کو چھوڑ کر 5 ماہ میں 517 ارب روپے دفاع پر خرچ کیے گئے۔ یہ رقم گزشتہ مالی سال کے مقابلے میں 112 ارب روپے یا تقریباً 28% زیادہ ہے۔ بھارت میں انسانیت کام پوچھی۔ بھارتی ریاست چھتیس گڑھ میں کھانا نہ دینے پر انکار کرنے پر شوہر نے اپنی بیوی کو قتل کر دیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق 38 سالہ ملزم یوگیندر شریواس ایک کلینک میں کمپاؤنڈر تھا۔ جو کام سے واپس آیا تو اس نے 32 سالہ اپنی بیوی سے کھانا مانگا، جس پر اس نے کھانا دینے سے انکار کر دیا اور دونوں میں جھگڑا ہو گیا۔ لڑائی کے دوران یوگیندر نے اہلیہ پر کلہاڑی سے وار کیا، جس کے بعد وہ چیخیں چلانے لگی۔ چیخوں کی آواز سن کر ان کے بچے 8 سالہ بیٹا اور 10 سالہ بیٹی وہاں پر پہنچے تو ماں کو خون میں لت پت دیکھا۔ بچوں نے یہ دیکھ کر فوراً پڑوسیوں کو اطلاع کی، جس کے بعد یوگیندر نے خود پولیس کو خبر دی اور اپنے جرم کا اعتراف کر لیا، جس کے بعد اسے گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق تفتیش سے معلوم ہوا کہ جوڑے میں اکثر چھوٹی موٹی باتوں پر لڑائی جھگڑے ہوتے تھے، تاہم اس نوعیت کی لڑائی پہلی مرتبہ ہوئی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے دیسی ٹی وی USA یا وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ desitvUSA.com۔